اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أوصل وبلغ صواب هذا الكلام ما قرأته وحسنته إلى جناب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وجميع إخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إلى جميع المؤمنين والمؤمنات. الہی جو کچھ پڑھا گیا اور جو کچھ پیش کیا گیا اسے اپنی بارگاہ اقدس میں شرف قبولیت عطا فرما. اس کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اس کا ثواب حاجی سلیمان صاحب کے والدین کی روح پر فتو کو پہنچا، حاجی چنن دین صاحب کی روح پر فتو کو پہنچا، ان کی اہلیہ کی روح پر فتو کو پہنچا، محمد اسحاق صاحب کی مغفرت فرما، الہی ان کے درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، عذاب قبر سے نجات عطا فرما، عذاب جہنم سے نجات عطا فرما، قبر میں راحت اور سکون عطا فرما، قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما، ہم سب کے عزیز و اقارب کی مغفرت فرما، ہمارے مشائخ طریقت کے برزخی درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. الہی اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ اقدس میں شرف قبول عطا فرما، اس کے فیوز و برکات سے ہم سب کو فیض یاب فرما، حاجی صاحب کے کاروبار میں برکت عطا فرما، اپنی رحمتوں سے سرفراز فرما، اپنی برکتوں سے سرفراز فرما، فیکٹری میں برکت عطا فرما، دکان میں برکت عطا فرما، مکانوں میں برکت عطا فرما، ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما، تمام آفات بلیات سے محفوظ فرما، آسمانی زمینی آفات بلیات سے محفوظ فرما، جسمانی روحانی بیماریوں سے نجات عطا فرما، حاضرین محفل کو اپنے نیک مقاصد میں کامیابی عطا فرما، امت مسلمہ کو اتحاد و اتفاق عطا فرما، کشمیر فلسطین بیت المقدس کو آزادی عطا فرما، دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، اس مبارک محفل کے طفیل پاکستان کو ترقی و استحکام عطا فرما، اندرونی بیرونی دشمنوں کی سازشوں سے پاکستان کو محفوظ فرما، پاکستان میں مکمل طور پر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کی توفیق عطا فرما، اس محفل پاک میں ہم سب کی حاضری کو قبول و منظور فرما، اس حاضری کی طفیل ہم سب کو گنبد خضرا کی زیارت سے مشرف فرما، اس حاضری کے طفیل مدینہ منورہ کی حاضری نصیب فرما، اس حاضری کے طفیل مکہ المکرمہ کی حاضری نصیب فرما. الہی ہم سب کو حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں میں حاضری کی توفیق عطا فرما، جالی مبارک کے سامنے کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و محبت سے ہم سب کے سینوں کو منور فرما، آپ کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آپ کے جمال جہاں آرا کی زیارت سے مشرف فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، جنہوں نے دعا کے لیے کہا الہی ان سب کی تمام جسمانی روحانی بیماریوں کو دور فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، جائز کاروبار میں برکت عطا فرما، ہم سب کو رزق حلال کی توفیق عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بالخصوص پریشان والدین کی پریشانیوں کو دور فرما، حضور داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے فیوز و برکات سے ہم سب کو فیض یاب فرما. یا اللہ اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.